محترم جناب شیخ خالد حسین جعفری صاحب حیدرآباد پاکستان، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا. آپ نے لکھا کہ برائے کرم درج ذیل درود شریف کے معنی بتائیں. اللہ رب و محمدین صلی اللہ علیہ وسلم نحن و عباد و محمدین صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے جملے کا تو ترجمہ یہ کہ اللہ رب و محمدین صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رب، اور دوسرے کے معنی نحن و عباد و محمدین، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، یعنی ان کے عبد ہیں. یہاں عباد عبد کی جمع ہے، اور یہاں یہ لفظ جو استعمال ہوا، یہ بندہ جو لفظ ہے، یہ غلامی کے لیے استعمال ہوا ہے. اس کے معنی یہ ہوں گے ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بندے اور ان کے غلام ہیں.